अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम हेल्थ विद TNN में मैं हूं आपकी मेज़बान मैमूना अलमास। नाज़रीन, आज हम फिर से हाज़िर हुए हैं अपने पिछले टॉपिक को लेकर ही, डिप्रेशन के बारे में, जिसमें हमने ये जाना था कि डिप्रेशन क्या है, ये क्यों होता है और इससे कैसे बचा जा सकता है। तो हमारे साथ डॉक्टर रशीद साहब आज फिर से मौजूद हैं। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपका वेलकम बैक, आप दोबारा हमारे स्टूडियो में आए, थैंक यू सो मच। तो अभी हम जो है वो नाज़रीन इंट्रोडक्शन लेंगे डॉक्टर साहब से ही। जी डॉक्टर साहब। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर अब्दुलरशीद चौधरी है। मैं सीनियर कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हूँ और साहिवाल में लोगों को सर्विस दे रहा हूँ। जी डॉक्टर साहब, सवाल मेरा ये है कि क्या ये डिप्रेशन जो बीमारी है, क्या ये काबिल इलाज है? जी, हमने इसकी कुछ मैं वजूहात बता दूं और उसके बाद हम इलाज पे जाते हैं, क्योंकि ताकि वो चीज़ समझी जा सके कि लोग समझते हैं कि ये शायद बीमारी मेरी वजह से या मेरी किसी कोताही कमज़ोरी से हुई है, जबकि ऐसा नहीं है। ये बीमारी विरासतन भी जाती है, यानी अगर माँ बाप दोनों में है तो फिर ये बच्चों में कुछ 30% के लगभग जा सकती है, ट्रांसमिट हो सकती है, और अगर एक है तो उससे कम हो जाएगी। इसी तरह हमारे बचपन के जो रवैये हैं वो असरअंदाज होते हैं इस बीमारी की, इसकी रूट्स बनने में, इसकी बीमारी के होने में। उस वक्त भी हो सकती है, आगे जाके भी हो सकती है। किसी की नियर या डियर की डेथ हो जाए, वो असरअंदाज होती है। इसी तरह जॉब का चले जाना, एंगेजमेंट का टूट जाना, शादी का टूट जाना, घाटे पड़ जाना, जॉब का चले जाना, ये सारी चीज़ें, ये सोशल बातें हैं जो कि हम कर रहे हैं। इसके अलावा जो है जिस्मानी बीमारियां हैं, जितनी पुरानी बीमारियां हैं, गुर्दों की बीमारी है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, दिल की है, ये सारी बीमारियों की एंड प्रोडक्ट जो है वो डिप्रेशन है। होनी है उनको डिप्रेशन। वो रीजंस हम साइंटिफिकली लोगों को नहीं बता सकते, हमें पता है। सही। उसके अलावा ये है कि फिर हार्मोनल चेंज आती है, वो है औरतों में इसलिए ज़्यादा है। इसी तरह बूढ़ों में भी होनी है। तो ये इसका मतलब ये हुआ कि इसकी मल्टीपल काजेज़ हैं, रीजंस हैं। आपने दूसरी बात पूछा है कि अब इसका इलाज हम कैसे कर सकते हैं। क्या हम इसकी रोकथाम जैसे दूसरी बीमारियों पहले नंबर पे है हम इलाज कर कैसे सकते हैं, कर हम सकते इसकी हैं। जी, इलाज इसका मुमकिन है, ये 100% काबिल इलाज है। हाँ, एक चीज़ मैं भूल गया बतानी, इस बीमारी का सबसे ज़्यादा नुकसान ये है, जिस तरह दूसरी बीमारियाँ बीमारी करती हैं, नकारा करती हैं, जान ले लेती हैं, इसी तरह ये बीमारी भी बीमार करती है, तो जॉब से परफॉर्मेंस और बाकी कम हो जाती है। तो उसी के साथ डिसेबिलिटी जिसको कहते हैं, नकारा करना, नकारा भी करती है और जान लेती है। सबसे ज़्यादा जो खुदकुशियाँ होती हैं वो डिप्रेस लोग करते हैं। ये देखें कितनी डेंजरस बीमारी है। कोई बीमारी ऐसी नहीं जिसमें बंदा जान ले ले। हाँ, ये काबिल इलाज बीमारी है। इसका अगर प्रॉपरली इलाज करवाया जाए, इसका इलाज कैसे होता है? इसका इलाज दवाइयों से होता है, सही, साइकोलॉजिकल होता है, मशीन से होता है, सही, और लाइफस्टाइल को चेंज करके भी होता है। लाइफस्टाइल को कैसे चेंज करके, मतलब? अब लाइफस्टाइल को ये है कि मेरे आपस में खामद के साथ लड़ाइयाँ होती हैं, जी, तो एक बंदा अगर उसको कबूल कर ले तो आसानी हो जाए। कोऑपरेशन है, बात को समझने से है, जिद्दी ना हो। मैं इसमें यहाँ इस्लाम की बात करूँगा। अगर हम सब्र और शुक्र करना सीख लें तो फिर ये बीमारी कम होती है। हम समझते ये हैं कि नताइज मेरे पास है। हम कहते हैं, बीइंग साइकियाट्रिस्ट, मैं कहता हूँ कि नताइज आपके पास नहीं है, आपके पास कोशिश है, वो भी अल्लाह की तौफीक से। और जो लोग नताइज ओरिएंटेड हैं वो बीमार हो जाएंगे। एक बच्चा कहता है मैंने सब कुछ तैयारी कर ली है, मैंने डॉक्टर ही बनना है, सब कुछ तैयारी कर ली है। ऐसा नहीं है। आप हो जाएं वही 5 सवाल आपके क्लिक ना हो, ऐसा हो जाए एग्जामिनर आपको नंबर ना दे, तो आप बीमार हो जाएंगे। रिजल्ट ओरिएंटेड जो कौम है, हम मुसलमान हैं, हमें पता होना चाहिए कि अल्लाह के पास नताइज है, मेरे पास नहीं है, तो इसलिए हमें इससे निकलने में ये चीज़ जो अभी आपने बोली कि एक बच्चा कहता है कि मैंने जी क्वेश्चन रेडी कर लिए और मैं तो डॉक्टर बनूंगा ही बनूंगा और आगे ना हो, ये तो फिर ओवर कॉन्फिडेंस में भी ये चीज़ आ जाती है ना कि बंदा एक चीज़ को माइंड में बिठा लेता है कि ये होना ही होना है, इससे हटके तो हो ही नहीं सकता। और जब सिचुएशन उससे हटके होती है फिर वो मेंटालिटी पे असर करती है। इसको आप ओवर कॉन्फिडेंस नहीं कहेंगी, ये कहेंगी गलत उम्मीदें। वो इसलिए कि एक पॉसिबिलिटी को सोचना
ہمیشہ ہار دیتی ہے. جو ملٹیپل ریزن کو ہے، ہاں ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے دو بنائے ہیں، رات اور دن، جی جی باقی گھاٹا اور فائدہ. بالکل. تو اس لیے یہ سوچنا کہ مجھے منافع ہی منافع ہے تو بیمار ہو جائیں گے. بالکل، ساتھ گھاٹا بھی سوچنا چاہیے. پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ آپ کو نیگیٹو اگر تھاٹ بھی اپنے پازیٹیو ساتھ رکھنے ڈومینیٹ چاہیے. کرے گی نیگیٹو کو تو پھر ہوگا. بالکل ٹھیک ہے، یہ ہو گیا علاج. اب رہی بات ہم اس کی روک تھام کر سکتے ہیں. جی جی اس کی روک تھام ممکن ہے. پہلی بات یہ ہے جیسے میں نے کہا کہ وراثتاً جاتی ہے، جی جی تو وراثتاً جانے کو کیسے کم کر سکتے ہیں؟ بالکل. اسلام نے ہمیں کہا ہے کہ سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں. بالکل. کوئی نسل، کوئی قوم، کوئی بدو، کوئی کچھ نہیں ہے. کوئی راجپوت، کوئی ارائیں، کوئی چیز نہیں ہے. صحیح. شادیاں ہم کراس میرجز کریں. صحیح. بڑا آسان طریقہ ہے. اسلام کا طریقہ ہے، بڑا آسان طریقہ ہے اور اس کو کم کر دے گا. بالکل. یعنی کزنز میں شادیاں، خون بلڈ ریلیٹڈ جو ہیں ان میں شادیاں نہ کریں. یہ پہلی بات ہے. صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنی لمٹس کریٹ کریں. ہاں اگر ہم اپنی لمٹ سے باہر جائیں گے تو ہم کریں گے. میں اگر ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ہوں تو میرا رویہ کچھ ہونا چاہیے دوسروں کے ساتھ. صحیح. اور بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جس ڈالی کو، جس شاخ کو زیادہ پھل لگتا ہے اس کو جھک جانا چاہیے. ہمارے وہ اوپر کو چلی جاتی ہے. جب اوپر کو جائے گی اپنے لیے بھی پرابلم کریٹ کریں گے، دوسروں کے لیے بھی پرابلم کریٹ کریں گے. رویے ہیں، حسد چھوڑ دیں، بے ایمانی چھوڑ دیں. تو اس سے ہے پھر لوگوں کو چکر نہ دیں، فراڈ نہ کریں، دھوکے نہ کریں. یہ تو عام سی چیزیں ہیں. عام سی چیزیں نہیں ہیں یہ زندگی کے لیے، زندگی گزارنے کا ہے. معاشرے میں یہ چیز بہت عام ہے اور اس کو بہت نارمل سمجھا معاشرہ بھی ٹھیک ہو جائے گا اور باقی اور ہماری ان بیماریوں کا معاشرے پہ، مجھ پہ ہی اثر نہیں ہے، دوسروں پہ بھی اثر ہے. ہم کہتے ہیں اگر ایک پاگل ہو جاتا ہے، یہ پاگل پن کی بات کر رہا ہوں، جی جی تو وہ سارے محلے کو تنگ کر دیتا ہے. ایسا ہی ہوتا ہے. تو جب وہ محلے کو تنگ کر دیتا ہے تو دیکھیں اس کے امپیکٹ کتنے. اسی طرح ایک نشہ کرنا لگ جاتا ہے تو وہ سارا محلہ ڈسٹرب ہوتا ہے. صحیح. پہلے وہ خود، پھر گھر، پھر معاشرہ بن جاتا ہے. جتنے زیادہ ڈرگ ایڈکٹ ہو جائیں گے. یہاں پہ ایک سوال میرے مائنڈ میں آ رہا ہے کہ کچھ لوگ بہت اچھی لائف گزار رہے ہوتے ہیں، ایک دم سے تھوڑا ڈاؤن ہوتے ہیں تو پھر وہ نشے کی طرف چلے جاتے ہیں، اپنی زندگی کو تباہ کرنے شروع کر دیتے ہیں. تو کیا اس کے پیچھے بھی ڈپریشن ہی ہوتا ہے؟ ڈپریشن موسٹلی ہوتا ہے لیکن اور چیزیں بھی ہو سکتے ہیں. یہ ایکسکلوسیولی نہیں میں کہوں گا. اس میں چاہیے یہ کہ جو اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، بہن ہے، ماں ہے، بھائی ہے، باپ ہے، ان کو دیکھنا چاہیے اس کا رویہ کیوں چینج ہو رہا ہے. جہاں بیہیویئر اور رویہ چینج ہو تو اس کو وہیں اسی وقت توجہ کرنی چاہیے. صحیح. خود کریکٹ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. نہیں ہوتا تو ہیلپ لینی چاہیے. آخر میں یہ کہوں گا کہ ان بیماریوں میں آپ جلدی مدد کریں، حاصل کریں. گیٹ ارلی ہیلپ، اٹ ول بینیفٹ یو، اٹ ول ناٹ ہرٹ یو. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. جیسے کہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ ہم نے اب اس بیماری کے ریلیٹڈ بہت تفصیل سے بات کی. اس کی رویے جب چینج ہوتے ہیں تب کیا اثر پڑتا ہے ہماری زندگی پر. جی تو ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کے لیے کوئی میسج، اتھینٹک میسج دینا چاہیں؟ جی، جیسا کہ آج ہم نے بات کی ہے دنیا کی سب سے عام بیماری اور دنیا کی سب سے بڑی بیماری کی، اسی طرح نفسیاتی اور ذہنی بیماریاں لوگوں کو ہو سکتی ہیں. یہ لوگوں کو بدل لینا چاہیے. جو سوچ ہے لوگوں کی بدل لینی چاہیے کہ اگر آپ جسمانی طور پہ بیمار ہو سکتے ہیں تو آپ ذہنی طور پہ بھی بیمار ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ایک جسم کا حصہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جسم کا حصہ یہ جو ہے یہی بندے کو اشرف المخلوق بناتا ہے. اور اشرف المخلوق کی ہی وجہ سے ہم انسان ہیں اور ہم دنیا کو کنٹرول کر رہے ہیں، سب کو کنٹرول کر رہے ہیں. اسے کو ہم بگاڑ کے ہم سمجھتے ہیں کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ جو حصہ ہے یہ جسم کا پرائم منسٹر ہے، وزیر اعظم ہے. دیکھیں ہمارے ملک کو ابھی تک اچھا کوئی پرائم منسٹر نہیں ملا تو ہمارے حالات کیسے ہیں، اور اگر ہمارا یہی پرائم منسٹر بگڑ گیا تو ہمارے اپنے حالات کیا ہوں گے. تو اس کو آپ ایک تو صحت مند رکھیں، اور صحت مند رکھنے کے لیے رویے بدلیں. حسد چھوڑ دیں، جیلسی چھوڑ دیں، ضد چھوڑ دیں، بے ایمانی چھوڑ دیں. اللہ پہ اعتماد کریں، صبر کرنا سیکھیں، شکر کرنا سیکھیں.
یہ ساری چیزیں ہیں. آخر میں کہوں گا نو ہیلتھ ود آؤٹ مینٹل ہیلتھ. ڈپریشن ہم پر کیسے حاوی ہوتا ہے ہم نے یہ ساری چیزیں بڑی تفصیل سے جانی ہیں. تو اگر آپ کی فیملی میں، آپ کے بہن بھائیوں میں، آپ کے فرینڈز میں، آپ کے فرینڈ سرکل میں یا ان کی فیملیز میں اس طرح کسی کا کوئی رویہ چینج ہو رہا ہے، یا وہ پہلے بہت خوش رہتا تھا انسان اور ابھی وہ بالکل کمرے میں بند ہونا شروع ہو گیا ہے، تو اس کو جاننے کی کوشش ضرور کریں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ وہ اس طرح سے اپنے بیہیویئر کو اس نے چینج کر لیا، اپنی وہ ساری ایکٹیویٹیز چھوڑ دی جو وہ کرنا پسند کرتا تھا. تو اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. اپنی میزبان میمونہ الماس کو دیجیے اجازت. کل ایک نئے پرسنالٹی، نئے ٹاپک کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.